फरमाया सोमुम बोकमुम आयुन फहुम नागर के महबूब ये तो बहरे हैं गूंगे हैं अंधे हैं तो जिसकी निस्बत रसूल से नहीं है वो बहरा है जिसकी रसूल से निस्बत नहीं है वो अंधा है जिसकी निस्बत रसूल से नहीं है वो गूंगा है तो पता चला कि समीउ बसीर वही होगा इंसानों में जिसकी निस्बत मेरे रसूल से इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफतिन अमशाजिन नब्तली है فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا یہ انسان سمیع و بصیر اللہ بھی سمیع و بصیر اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ اللہ بھی سمیع ہے اللہ بھی بصیر ہے اللہ نے جس کو تخلیق کیا حضرت انسان کو جس کی نسبت مصطفیٰ سے ہو گئی جو رسول اللہ کا غلام بن گیا وہ بھی سمیع و بصیر اللہ بھی سمیع و بصیر انسان بھی سمیع و بصیر تو پتا چلا یہ شرک نہیں یہ تو لفظ مشترک ہے یہ لفظ مشترک ہے تو حاضرین محترم اسی طرح اگر غاث اللہ کی صفت ہے تو اللہ غاث ہے کسی کے بنانے سے غاث نہیں بنا اگر عبدالقادر جیلانی غاث اعظم ہے تو اللہ کے بنانے سے بنا اللہ کے بنانے سے بنے ہیں غاث وہ ہوتا ہے کہ اگر جی چاہے تو 12 صدیوں ڈوبا ہوا بیڑا تار دے آج اس میں بھی اعتراض کہ غاث کیوں کہتے ہو غاث اعظم کیوں کہتے ہو تو غاث کا معنی ہوتا ہے فریاد کو پہنچنے والا غاث کا معنی ہوتا ہے کارساز کام بنانے والا بگڑے کام بنانے والا ولیوں میں غوث اعظم ہے